يا رمضان شوق القلب باد فعد بالله تشدو والتقينا مطاعم وتوقي في ازدياد كأن الدهر مشيته هوينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. تمام سننے والے سامعین خواتین و حضرات چھوٹے بڑے بہن بھائی عزیز اقارب دوست احباب سب کو رمضان المبارک کی رحمتیں برکتیں مبارک ہوں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل سے زندہ رکھا, ہم رمضان کی برکتیں حاصل کرنے والے بنے. اس مہینے کو تمام مہینوں پر فضیلت حاصل ہے. رمضان کے قریب اللہ کے نبی ممبر پر کھڑے ہوئے اور فرمایا ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون, وہ کون آ رہا ہے اور تم کس کے سامنے جا رہے ہو. پھر آپ نے دوبارہ اس کو دہرایا وہ کون آ رہا ہے تم کس کے سامنے جا رہے ہو, پھر تیسری دفعہ وہ کون آ رہا ہے. ایک حیرت پیدا کر دی سارے مجمع میں, تجسس پیدا کر دیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو کے یا رسول اللہ اوحی النزل, کوئی وحی آئی ہے؟ آپ نے کہا لا نہیں. عدو حضر, کوئی دشمن نے حملہ کیا؟ آپ نے کہا لا نہیں. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا پھر کون آ رہا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ رمضان آ رہا ہے. اس خوبصورت انداز میں آپ نے اس کو پیش کیا. اس طرح میرے نبی نے نماز کو پیش نہیں کیا, حج کو پیش نہیں کیا, زکاة کو پیش نہیں کیا, باقی جتنے اعمال ہیں کسی عمل کو اس خوبصورت انداز میں اور اس ابھارنے والے انداز میں پیش نہیں کیا جیسے روزے کو پیش کیا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے اسلام کے پانچ ارکان میں ایک رکن روزہ ہے, ایمان, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی, پھر نماز, زکاة, پھر روزہ اور بیت اللہ کا حج. یہ پانچ ارکان اسلام کہلاتے ہیں. بنی الاسلام علی خمسن, اسلام کی بنیاد پانچ باتوں پر ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی, نماز کا قائم کرنا, زکاة کا دینا, رمضان کے روزے رکھنا, بیت اللہ کا حج کرنا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کتب علی یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ایمان والے تم پر روزے فرض کیے جا رہے ہیں جیسے پہلی امتوں پر کیے گئے تھے. پتہ چلا کہ یہ شروع سے یہ فریضہ چلا آ رہا ہے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 622 عیسوی ستمبر کی 22 تاریخ تھی, 24 آپ پہنچے مدینہ منورہ, اور یہ ربیع الاول کا مہینہ تھا, ربیع الاول کی 12 تاریخ تھی. تو اس سے اگلے سال یعنی 2 ہجری, یہ یکم ہجری ہو گیا, اس سے اگلے سال 2 ہجری شعبان کی 2 تاریخ اور پیر کا دن یہ آیت اتری جو میں نے ابھی تلاوت کی کہ اے ایمان والو تم پر روزوں کو فرض کیا گیا ہے جیسے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیا گیا, تاکہ تمہیں تقویٰ حاصل ہو. اور تقویٰ اسلام کی ایک بہت بڑی صفت ہے, کوالٹی ہے, دولت ہے, سرمایہ ہے. اللہ تعالیٰ کا ایک جگہ قرآن میں وعدہ ہے مَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجْ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَصِبْ, جو تقوی اختیار کرے گا اللہ اسے ہر تنگی سے راستہ دے گا اور وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہم و گمان بھی نہیں. تو تقوی کسی ایسی مشکل چیز کا نام نہیں ہے. نیکی کی رغبت, گناہوں سے بچنا, ہو جائے تو توبہ کرنا, معافی مانگنا, یہ آسان سا مفہوم ہے تقوی کا. تو اس کو ہم نے ایک ہوا بنا دیا ہے اور
ما فوق الفطرت بنا دیا ہے. یہ اس کی آسان تعریف میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے کہ نیکی کی رغبت ہو, گناہوں سے نفرت ہو, ہو جائے تو معافی مانگے, توبہ کرے, تو اس پر اللہ کا وعدہ ہے کہ تنگی سے راستہ ملے گا, وہاں سے رزق آئے گا جہاں سے وہم و گمان میں. پہلی امتوں پر روزہ فرض تھا 24 گھنٹے, افطاری سے افطاری. ہمارے اوپر بھی ایسے فرض ہوا افطاری سے افطاری. اللہ نے اس امت پر کرم کیا. ایک صحابی ہیں قیس بن اسرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ چرواہے تھے, شام کو واپس آئے تو بیوی سے پوچھا کوئی افطاری کا سامان ہے؟ تو اس نے کہا کوئی نہیں, تم بیٹھو میں لے کر آتی ہوں. اور روزے کی ترتیب یہ تھی کہ سورج ڈوبنے کے بعد اگر آنکھ لگ جاتی تو اگلا روزہ شروع ہو جاتا تھا, یہ تھا روزے کے شروع ہونے کا ٹائم. ان کی اہلیہ کو دیر ہو گئی, سورج چھپ گیا, وہ لیٹے ان کی آنکھ لگ گئی. جب یہ گھر پہنچی تو وہ سو رہے تھے, سورج ڈوب چکا تھا. تو انہوں نے کہا ابن اسرمہ تیرے لیے بڑا مشکل وقت آ گیا. ان کی آنکھ کھلی, کہا کیا ہوا؟ کہ اب تو اگلا روزہ شروع ہو گیا. تو انہوں نے پھر رکھ لیا, زہر کی نماز میں گئے تو بے ہوش ہو کے گر گئے. تو میرے نبی نے پوچھا کیا ہوا اس کو, بے ہوش کیوں ہو گیا؟ کہا جی یہ اس طرح ہو گیا, روزہ ایسے ہی رکھا ہے کھائے پیے بغیر. تو میرے نبی کو اس پر دکھ ہوا. تو پھر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آپ کی طفیل آسانی فرمائی اور سحری کا کھانا, بیوی کے پاس جانا, یہ سب حلال کر دیا رات کے ٹائم میں. کہ احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم اور کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر. ان دونوں آیات میں اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے سہولت فرما دی. لیکن ایک ہمیں نعمت دی اور ایک اضافی مجاہدہ اور ایک ہمیں الگ نماز دی جس کو امت تراوی کی نماز کہتی ہے. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن یہ نماز پڑھائی, 4th دن مسجد بھر گئی. تو آپ نہیں آئے اور پھر فجر کی نماز میں آپ تشریف لائے سحری کے بعد, تو آپ نے فرمایا کہ میں تمہارا شوق و ذوق دیکھ رہا تھا لیکن مجھے ڈر لگا کہیں تم پہ فرض نہ ہو جائے, تو اس لیے میں نہیں آیا. یہ امت پر رحمت اور شفقت کی وجہ سے. تو آپ کے دور میں پھر صحابہ عشاء کے بعد نفلوں میں قرآن سنتے تھے, سناتے تھے الگ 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 الگ. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی ایسا ہی تھا. پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خلافت کے شروع میں تمام مسجد والوں کو, ایک امام عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیچھے کھڑا کیا اور 20 رکعت نماز شروع فرمائی. اس دن سے لے کر آج تک امت اس نماز کا اہتمام کر رہی ہے. کچھ سستی کی وجہ سے چھوڑ بھی دیتے ہیں. اللہ نے اس کو مشقت کے طور پر تو ہمیں دیا لیکن اس کا اجر بہت بڑا دیا. کہ میرے نبی کا فرمان ہے تراوی کے ہر سجدے پر 1500 نیکی لکھی جاتی ہے اور تراوی کے ہر سجدے پر جنت میں ایک سرخ یاقوت کا گھر بنتا ہے جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے ہوتے ہیں, اور تراوی کے ہر سجدے پر جنت میں ایک درخت لگتا ہے جس کے نیچے 100 سال گھوڑا دوڑ سکتا ہے. تو میری گزارش ہے میرے بھائیو بہنوں جو میری بات سن رہے ہیں, خاص طور پر مرد حضرات, تراویح کا اہتمام فرمائیں, قرآن کو سنیں. پہلی امتوں پر تراویح اس لیے بھی نہیں تھی کہ ان کو کتاب یاد ہی نہیں ہوتی تھی, صرف نبی کو یاد ہوتی تھی, ان کی نماز میں صرف ذکر تسبیح ہوتی تھی, تلاوت نہیں. ہمیں اللہ نے قرآن دیا اور اسے یاد کرنا آسان کیا. میرے مدرسے کا شاگرد مولوی سلیمان آج کل امریکہ میں ہوتا ہے,
اس نے ایک مہینے میں قرآن یاد کیا میرے مدرسہ، صبح ایک پارہ یاد کرتا تھا، شام کو تراویح میں سنا دیتا تھا، یہ میرے اپنے مدرسے کا واقعہ ہے، اللہ نے اس کو اتنا آسان کر دیا۔ اور کم سے کم کہ تین دن کی روایت ملتی ہے کہ ایک اللہ کے نیک بندے نے تین دن میں سارا قرآن یاد کر لیا، تو اس کی جو کہ اللہ نے حفاظت فرمانی تھی تو اس کو اللہ تعالیٰ نے یوں یاد کرنا اس کا اللہ تعالیٰ نے آسان فرما دیا۔ اور اجتماعی طور پر ساری امت کو کہا گیا کہ ساری امت مل کر اسے سنیں۔ پھر جب آخری رات ہوتی ہے تو میرے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندوں کی رات کی نماز یعنی تراویح اور دن کا روزہ، اس کے بدلے میں میں نے ان کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا۔ اس رات اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتے ہیں اس مزدور کا کیا بدلہ ہے جو اپنی مزدوری پوری کر چکا ہو، تو فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ اسے اس کا بدلہ دیا جائے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر تم گواہ رہو ان کے رات کا جو نماز تھی اور دن کا جو روزہ، اس کے بدلے میں نے ان کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔